बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा दिल हूँ और आप डेली मैदान देख रहे हैं। आज पेशावर में बाकायदा अलखिदमत फ़ाउंडेशन जो जमात इस्लामी की ज़ैली फ़लाही तंज़ीम है, इसका एक शानदार प्रोग्राम शुरू हुआ है बनो काबिल। इस्लामाबाद और इससे पहले आपको पता है लाहौर और इससे भी पहले कराची में इसका इफ्तिताह हो चुका था। इसका बाकायदा आगाज़ हुआ है खैबर पख्तूनख्वा में, पेशावर में इंटर टेस्ट हुआ। इस टेस्ट के लिए 1,45,000 नौजवानों ने अप्लाई किया। 16 मुख्तलिफ़ डिजिटल कोर्सेज़ हैं। आपको पता है डिजिटल और ऑनलाइन एक वसी दुनिया है। इसमें कारोबार के मौक़े हैं, इसमें रोज़गार के मौक़े हैं। तो बहुत सारे हज़ारों तकरीबन बताया गया है कि कोई यानी हज़ारों की तादाद में नौजवान लड़के और लड़कियां जो हैं इस टेस्ट में शरीक रहीं। इंतहाई मुनज़्ज़म अंदाज़ में इस टेस्ट का इंतज़ाम किया गया था। जो इन्विजिलेटर्स थे वो इंतहाई मुनज़्ज़म अंदाज़ में इसकी निगरानी करते रहे और इसी दौरान, इस टेस्ट के दौरान तकारीर का सिलसिला भी जारी है। बाकायदा एक बड़ा स्टेज सजाया गया था और बहुत ही मुनज़्ज़म अंदाज़ में मैंने कम से कम अपने सहाफ़ती कैरियर में इतना मुनज़्ज़म और इतना मुअस्सर और इतना बड़ा नौजवानों का इज्तिमा नहीं देखा। जिस तरीके से इंटर टेस्ट होते हैं, यहाँ पे मुख्तलिफ़ मुकाबलों के इम्तहान होते हैं, इंटर टेस्ट होते हैं, हज़ारों उसमें नौजवान शिरकत करते हैं, बहुत सारे मसाइल भी सामने आते हैं। लेकिन ये किसी गैर सरकारी तंज़ीम की तरफ से पहला मौका था कि इतना मुनज़्ज़म अंदाज़ में ये इंटर टेस्ट का इनेकाद किया गया। और ये इंतहाई एक अच्छी बात है कि जो काम हुकूमत का है वो अलखिदमत फ़ाउंडेशन ने अपने ज़िम्मे लिया है। आप पाकिस्तान के पड़ोसी ममालिक में देखें कि किस तरीके से आईटी के मैदान में, डिजिटल मैदान में हमारे पड़ोसी ममालिक हमसे बहुत आगे जा रहे हैं। दुनिया बहुत तेज़ रफ्तारी से तरक्की कर रही है, ऑनलाइन कारोबार हो रहा है, लोगों को ऑनलाइन रोज़गार के मौक़े मिल रहे हैं। आपके पास सरमाया नहीं है, आपके पास पैसा नहीं है, लेकिन आपके पास अगर स्किल है, आपने ये सीखा है, कोर्सेज़ किए हैं, तो ज़ाहिर है कि इसमें फिर आपको ज़्यादा मुश्किल सूरत हाल का सामना नहीं करना पड़ेगा। खैबर पख्तूनख्वा के सरबराह हैं इस प्रोग्राम के साबिक़ सूबाई वज़ीर इनायतुल्लाह और हाफ़िज़ नईमुर्रहमान अमीर जमात इस्लामी ने भी इस मौका पर ख़िताब किया। इंतहाई जामे मुख्तसर ख़िताब किया और उन्होंने भी ये कहा कि हमने एक नया इनकलाबी प्रोग्राम जो है उसका आगाज़ कर दिया है। और जिस तरीके से मैंने नौजवानों का रिस्पांस देखा इस प्रोग्राम के अंदर, इस इंटर टेस्ट के दौरान, इसमें सियासी वाबस्तगी से हटकर नौजवानों ने इसमें बढ़ चढ़ का हिस्सा लिया। क्योंकि एक तो ये कोर्सेज़ जो हैं ये मुख्तलिफ़ अज़ला में करीबी जो सेंटर्स हैं उनमें मुफ्त करवाए जाएंगे। और इस इंटर टेस्ट में 35 अज़ला जो खैबर पख्तूनख्वा के यहाँ से नुमाइंदगी थी, यहाँ से स्टूडेंट्स आए थे बहुत बड़ी तादाद में। यूनिवर्सिटी रोड जो है ये गाड़ियों से कचाकच भरा हुआ था और यूनिवर्सिटी के अंदर भी मैंने देखा कि मुख्तलिफ़ जगहों पर गाड़ियाँ पार्क की गई थी। लोग आए थे, स्टूडेंट्स आए थे, जो उम्मीदवार थे वो अपने वालिदैन, अपने भाइयों के साथ, अपने दोस्तों के साथ आए थे। लड़कियां आई थीं, ख़वातीन आई थीं और इसमें सिर्फ नौजवान नहीं थे, इसमें बड़ी उम्र के अफराद ने भी इस टेस्ट में हिस्सा लिया और छोटे छोटे बच्चों ने भी इसमें हिस्सा लिया। तो ये एक नया, एक मैं हकीकी मानों में अगर आप पूछें तो ये एक नया पाकिस्तान में देख रहा था जिसमें नौजवानों को इंगेज किया गया था और नौजवानों को इस जानिब राग़िब किया गया। और जिस तरीके से कहते हैं कि 10 लाख नौजवानों को ऐसे कोर्सेज़ करवाए जाएंगे पूरे पाकिस्तान में और 1 लाख नौजवानों को ये कोर्सेज़ करवाए जाएंगे खैबर पख्तूनख्वा में। अब अगर 1 लाख करवाए जाएंगे ये कोर्सेज़ 1 लाख स्टूडेंट्स नौजवानों को और इसमें अप्लाई 1,45,000 लोगों ने किया है, तो इसका मतलब ये है कि लोग बहुत इस चीज़ की, इस मौके की तलाश में थे और ये काम असल में हुकूमत का था। बहरहाल मैंने एक मुनज़्ज़म सरगर्मी देखी, एक अच्छी सरगर्मी देखी और खिदमत फ़ाउंडेशन की जो फ़लाही सरगर्मियाँ हैं वो वक्तन फ़ौक्तन हम देखते हैं। तकरीबन हर हफ़्ते कोई ना कोई एक्टिविटी इनकी हो रही होती है जिसमें मीडिया को भी दावत दी जाती है और ज़ाहिर है कि ये बहुत ही मुनज़्ज़म अंदाज़ में ये एक्टिविटी जो है ये हुई है। कुछ ज़िक्र करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उस जलसे का कि जिसकी वजह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर बहुत सख्त इख्तलाफात सामने आए हैं। लोगों ने तैयारी की थी तरनोल के मकाम पर, बाकायदा अदालत ने इजाज़त दी थी और फिर इस्लामाबाद की इंतज़ामिया ने भी गालिबन इजाज़त दी थी और वो NOC जो था वो मुअत्तल कर दिया गया था ऐन मौके के ऊपर।
اور اس کے بعد پھر یہ کہا گیا تحریک انصاف کے رہنماؤں کی جانب سے کہ جلسہ جو ہے یہ ہر صورت میں ہوگا، لیکن اس کے بعد پھر کہا گیا کہ جی جلسہ ہم نے ملتوی کر دیا ہے، یہ محرم کے بعد پھر ہم کریں گے۔ اور پھر یہ بتایا گیا کچھ رہنماؤں کی جانب سے کہ یہ عمران خان کی ہدایت ہے کہ جلسہ جو ہے یہ اب چونکہ اجازت نہیں ملی تو ہم چونکہ قانون کی پاسداری کرتے ہیں اور انتظامیہ نے جو احکامات دیے ہیں اس کی ہم پاسداری کرتے ہیں، تو یہ جلسہ جو ہے یہ نہیں ہونا چاہیے۔ بہرحال تحریک انصاف کے جو کارکن ہیں ان میں انتہائی غصہ ہے اس چیز کا، اور وہ کچھ قائدین پر یہ الزام بھی لگاتے ہیں کہ وہ انتہائی بزدلی کا مظاہرہ کر رہے ہیں۔ یہ بزدلی کا جو لفظ ہے یہ بار بار ایسے کارکنوں کی طرف سے استعمال کیا جا رہا ہے کہ جی موجودہ جو قیادت ہے تحریک انصاف کی، یہ شاید نہیں چاہتی کہ تحریک انصاف کے جو بانی چیئرمین ہیں سابق وزیر اعظم عمران خان یہ جیل سے باہر نکلیں۔ تو اس جلسے نے بھی بہت زیادہ مسائل پیدا کیے ہیں خود تحریک انصاف کے لیے، اور جس جلسے نے حکومت کے لیے مسائل پیدا کرنے تھے اس نے الٹا تحریک انصاف کے لیے مسائل کھڑے کر دیے ہیں۔ یہ تو اس جلسے کا ذکر، اور کچھ افغان مہاجرین کا ذکر کریں گے جو پی او آر کارڈ ہولڈرز ہیں۔ ان کی جو مدت تھی پاکستان میں قیام کی وہ 30 جون کو پوری ہو چکی ہے۔ اب یہ امکان ظاہر کیا جا رہا ہے کہ حکومت پاکستان آئندہ چند دنوں میں ایک اعلان کر سکتی ہے کہ یہ جو پی او آر کارڈ ہولڈرز ہیں ان کو یہاں پہ مزید مہلت دی جائے رہنے کی، اور یہ 3 مہینے کم از کم ہو سکتی ہے۔ اقوام متحدہ اس حوالے سے سرگرم ہے، اور اقوام متحدہ کے اعداد و شمار یہ بتاتے ہیں کہ کوئی 6,39,000 لوگ اب تک جب سے یہ پاکستان نے یہ سلسلہ شروع کیا ہے غیر قانونی افغان مہاجرین کو وطن واپس بھیجنے کا، تو 6,39,000 افغان مہاجرین جو ہیں یہ اپنے وطن واپس لوٹ چکے ہیں، اور تقریباً اتنی ہی تعداد میں ایران نے بھی افغان مہاجرین کو نکالا ہے۔ تو یہ ایک بہت بڑی تعداد بنتی ہے، افغان حکومت کے لیے ایک بہت بڑا چیلنج ہے کہ ان لاکھوں افراد کو کیسے ان کی بحالی کی جائے، کیسے ان کو اپنے آبائی علاقوں میں منتقل کیا جائے، کیسے ان کی خوراک کا بندوبست کیا جائے۔ اور ظاہر ہے کہ خوراک کا بندوبست کئی دنوں تک، کئی ہفتوں تک تو کیا جا سکتا ہے، سال ہر سال نہیں کیا جا سکتا۔ تو مستقل ان کے لیے روزگار، ان کی مستقل آباد کاری، یہ ایک بہت بڑا چیلنج ہے، اور شروع دنوں میں افغان حکومت نے بڑا اس میں مثالی کام کیا تھا۔ تو یہ جو ایک سلسلہ ہے افغان مہاجرین کا، تو ظاہر ہے کہ یہ سلسلہ چل رہا ہے، اور ہزاروں کی تعداد میں اب بھی لوگ جو ہیں وطن واپس جا رہے ہیں۔ لیکن پی او آر کارڈ ہولڈرز جو افغان مہاجرین ہیں ان کا معاملہ الگ ہے، وہ غیر قانونی طور پر شمار نہیں ہوتے، لیکن ان کی کارڈ کی مہلت جو ہے، میعاد جو ہے وہ 30 جون کو پوری ہو چکی ہے۔ اس سے پہلے ان کو 3 مہینے کی مہلت ملی تھی، اور مزید بھی ان کو مہلت ملنے کا امکان ہے۔ ایک امریکی ادارے نے ایک رپورٹ جاری کی ہے جس کے مطابق جون میں پاکستان نے افغانستان کے اندر 3 کارروائیاں کی ہیں، پکتیکا میں، کنڑ میں اور خوست میں، اور یہاں پر 12 عسکریت پسند مارے گئے ہیں، اور ان عسکریت پسندوں کا تعلق جو ہے اس رپورٹ کے مطابق یہ پاکستان سے ہے۔ پاکستان کا موقف، پاکستان کا یہ دعویٰ رہا ہے کہ کالعدم ٹی ٹی پی کی قیادت اور اس تنظیم سے وابستہ جو ہزاروں جنگجو ہیں یہ افغانستان میں موجود ہیں، لیکن اس دعوے کی تردید بار بار سامنے آتی ہے افغان حکومت کی جانب سے۔ اب یہ امریکی جو تحقیقاتی ادارے کی رپورٹ ہے یہ بتاتی ہے کہ وہاں پر یہ عسکریت پسند جو ہیں یہ موجود ہیں۔ پاکستان کی طرف سے حال ہی میں وزیر دفاع خواجہ آصف نے یہ کہا تھا کہ آپریشن عزم استحکام جو ہے یہ اگر ضرورت پڑی تو یہ افغانستان کے اندر بھی اس کو توسیع دی جا سکتی ہے، اور پاکستان افغانستان کے اندر گھس کر کارروائی کر سکتا ہے۔ اس پر افغان حکومت کی جانب سے بھی رد عمل سامنے آیا ہے، لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ پاکستان اور افغانستان اس حوالے سے جو ایک بات کی گئی ہے پاکستان کے لیے خصوصی نمائندے، جو پاکستان کے خصوصی نمائندے ہیں افغانستان کے لیے، آصف علی درانی، ان کی حال ہی میں ذبیح اللہ مجاہد سے دوحہ میں جو ایک کانفرنس ہوئی تھی یو این کی، اس میں ملاقات ہوئی، اور اس میں یہ بات کی گئی ہے کہ بہت جلد کابل اور اسلام آباد کے بیچ میں مذاکرات کا آغاز ہونا ہے۔ سابق وزیر اعظم عمران خان نے بھی اس چیز کی ضرورت پر زور دیا ہے کہ کوئی بھی آپریشن شروع کرنے سے پہلے، کوئی بھی قدم اٹھانے سے پہلے ضروری ہے کہ افغان حکومت کو اعتماد میں لیا جائے، اور افغان حکومت کے ساتھ تعلقات جو ہیں وہ بحال کیے جائیں، بات چیت کا راستہ اپنایا جائے۔ اور اس سے پہلے آپ کو پتہ ہے جب عمران خان وزیر اعظم تھے تو انہوں نے ایک کوشش بھی کی تھی کہ بات چیت کے ذریعے مسائل حل ہوں، کچھ 2 مرتبہ وفود بھیجے گئے، بیرسٹر سیف جو آج ترجمان ہے خیبر پختونخوا حکومت میں،
ان کی قیادت میں وفود بھیجے گئے تھے، مذاکرات ہوئے تھے، افغان طالبان کی ثالثی میں TTP کے ساتھ مذاکرات ہوئے تھے، اس میں پھر سیز فائر ہوا تھا، معاہدہ ناکام ہو گیا تھا، سیز فائر ٹوٹ گیا تھا، اس کے بعد پھر ہم نے یہاں پر دہشت گردی کی ایک دوسری لہر جو ہے وہ دیکھی ہے پاکستان میں۔ دیکھتے ہیں یہ معاملات کہاں جا کر رکتے ہیں۔ یہ جو کچھ سیاسی معاملات ہیں اور کچھ سیکیورٹی سے ریلیٹڈ معاملات ہیں، کچھ افغانستان سے ریلیٹڈ معاملات ہیں، جو بھی نئی ڈیولپمنٹس ہوں گی میری کوشش ہوگی کہ میں آپ کے سامنے رکھ سکوں۔ بہت شکریہ۔